حیدرآباد کا رخ کرتے ہیں. چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کا احسن اقدام, گمشدہ بچہ والد کے حوالے کر دیا. تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز تھانہ جی او آر پولیس کو 6 سالہ بچہ بنام مظہر لاوارث حالت میں ملا ہے, جسے چلڈرن پروٹیکشن یونٹ کے حوالے کر دیا گیا ہے. ان چار چلڈرن پروٹیکشن یونٹ سب انسپیکٹر ساجد اکبر جو ہیں اور ان کی ٹیم نے بچے کو ورثہ کی تلاش کے لیے کوشش کرتے ہوئے جو ہے وہ وائرلیس کنٹرول, سوشل میڈیا اور مختلف ذرائع سے خبر شنا کیا ہے, جس کے بعد ازاں بچے کے والد بانام ثاقب کا پتہ لگا لیا گیا, جس پر تصدیق کے بعد بچے کو والد کے حوالے کر دیا گیا. گمشدہ بچے کے ملنے پر والد ثاقب نے ایس ایس پی حیدرآباد عبد السلام شیخ اور انچارج جو ہے وہ پروٹیکشن یونٹ اور ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کیا.